बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाथ मिलाना सुन्नत है कि 14 हरूफ की निस्बत से हाथ मिलाना के 14 मदनी फूल यानी मसाइल। नंबर 1, दो मुसलमानों का बवक्त मुलाकात सलाम करके दोनों हाथों से मुसाफहा करना यानी दोनों हाथ मिलाना सुन्नत है। यानी जब दो मुसलमान दो दोस्त दो भाई आपस में मिलते हैं तो हाथ मिलाते हैं आपस में, तो ये मुसाफहा करना ये सुन्नत है। नंबर 2, रुखसत होते वक्त भी सलाम कीजिए और हाथ भी मिला सकते हैं। नंबर 3, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मुअज़्ज़म है, जब दो मुसलमान मुलाकात करते हुए मुसाफहा करते हैं और एक दूसरे से खैरियत दरियाफ्त करते हैं तो अल्लाह ताला उनके दरमियान 100 रहमतें नाजिल फरमाता है, जिनमें से 99 रहमतें ज़्यादा पुरतपाक तरीके से मिलने वाले और अच्छे तरीके से अपने भाई से खैरियत दरियाफ्त करने वाले के लिए होती हैं। अल-मुअजमुल औसत लित्तबरानी जल्द नंबर 5 सफ़हा नंबर 380 पर ये रिवायत मौजूद है। यानी खुश अखलाक़ी से, प्यार से, मोहब्बत से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और बड़े प्यारे अंदाज से, बड़े खूबसूरत अंदाज से ऐसे मिले कि बस वो खुश हो जाए अगला बंदा ना। इसी तरह से ऐसा ना हो कि कोई सलाम करे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, अच्छे से आप तो इस तरह नहीं करना, फिर अच्छे अंदाज से, प्यार से, मोहब्बत से बस मज़ा आ जाए एक मरतबा। नंबर 4, जब दो दोस्त आपस में मिलते हैं और मुसाफहा करते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं तो उन दोनों के जुदा होने से पहले पहले दोनों के अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। शुअबुल ईमान बैहक़ी जल्द नंबर 6 सफ़हा नंबर 481 पर यह रिवायत मौजूद है। तो देखो, जब दो दोस्त दो भाई दो मुसलमान आपस में मिलें तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर दुरूद व सलाम पढ़ें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। मुख्तसर दुरूद पर कोई भी आप पढ़ सकते हैं। नंबर 5, हाथ मिलाते वक्त दुरूद शरीफ पढ़कर हो सके तो ये दुआ भी पढ़ लीजिए, यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम, यानी अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हमारी और तुम्हारी मग़फ़िरत फरमाए। नंबर 6, दो मुसलमान हाथ मिलाने के दौरान जो दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला कबूल होगी। हाथ जुदा होने से पहले पहले दोनों की मग़फ़िरत हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला। तो देखिए दो बशारतें हैं इस हदीस पाक में कि पहली बशारत तो ये है कि जो भी दुआ जायज़ मांगोगे अल्लाह तबारक व तआला वो कबूल फरमाएगा, और दूसरी बशारत ये है कि जब जुदा होंगे अल्लाह तबारक व तआला दोनों की मग़फ़िरत फरमा देगा। नंबर 7, आपस में हाथ मिलाने से दुश्मनी दूर होती है। यानी जब दो मुसलमान दो भाई दो दोस्त आपस में हाथ मिलाते हैं तो ये मोहब्बत की अलामत है, ये प्यार की अलामत है। इससे बुग़्ज़, कीना, हसद, अदावत ये सब चीज़ें दूर हो जाती हैं। तो अल्लाह ताला हर मुसलमान को ये सलाम और मुसाफा करने की जो सुन्नतें हैं इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दीन इस्लाम पर चलती रहिए तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला कामयाबी ही कामयाबी है, दुनिया भी सुकून है, आखिरत में भी सुकून है, इज़्ज़त भी है, अल्लाह ताला की रहमत है। नंबर 8, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम, जो मुसलमान अपने भाई से मुसाफहा करे और किसी के दिल में दूसरे से अदावत यानी बुग़्ज़ ना हो तो हाथ जुदा होने से पहले अल्लाह ताला दोनों के गुज़श्ता गुनाहों को बख्श देगा। और जो कोई अपने मुसलमान भाई की तरफ महब्बत भरी नज़र से देखे
اور اس کے دل یا سینے میں عداوت نہ ہو تو نگاہ لوٹنے سے پہلے دونوں کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ کنز العمال جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 57 پر یہ روایت موجود ہے۔ تو دیکھا آپ نے، دل میں کینہ نہ ہو، بغض نہ ہو، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی گناہ معاف فرما دے گا۔ اور کسی بھائی کی طرف رحمت بھری نگاہ سے دیکھیں، پیار سے دیکھیں، محبت سے دیکھیں، تو دیکھو اللہ تبارک و تعالی کی کرم نوازی کہ نظر لوٹنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی دونوں کے پچھلے جو گناہ ہو چکے ہیں وہ معاف فرما دے گا۔ کتنی بڑی سعادت ہے، کتنی بڑی اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نمبر 9، جتنی بار ملاقات ہو ہر بار ہاتھ ملا سکتے ہیں، یعنی مسلمان سے جب بھی ملاقات ہو سلام بھی کریں، ہاتھ بھی ملائیں، بالکل جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ نمبر 10، دونوں طرف سے ایک ایک ہاتھ ملانا سنت نہیں، مصافحہ 2 ہاتھ سے کرنا سنت ہے، یعنی دونوں ہاتھوں سے مصافحہ کرنا یہ سنت ہے۔ بعض اس طرح ایک ہاتھ دیتے ہیں، یہ انگلیاں ایسے کر دیتے ہیں، یا ایسے کرتے ہیں، یہ غلط طریقے ہیں۔ پیار سے، محبت سے، الفت سے، پرتپاک طریقے سے، پیارے اچھے انداز سے ملیے کہ اگلا بندہ محسوس کرے یار واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے، مجھ سے پیار کرتا ہے، واقعی میں ہر طرف سے اس امن میں ہوں، سلامتی میں ہوں اس کی طرف سے۔ نمبر 11، بعض لوگ صرف انگلیاں ہی آپس میں ٹکرا دیتے ہیں، یہ بھی سنت نہیں، یعنی بعض کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس طرح انگلیاں ٹکرا دیتے ہیں، اس طرح کرتے ہیں، یہ غلط طریقہ ہے۔ پورا ہاتھ صحیح طرح سے ملانا یہ سنت ہے۔ نمبر 12، ہاتھ ملانے کے بعد خود اپنا ہی ہاتھ چوم لینا مکروہ ہے۔ ہاتھ ملانے کے بعد اپنی ہتھیلی چوم لینے والے اسلامی بھائی اپنی عادت نکال لیں، یعنی اگر کوئی بندہ اپنے ہاتھ ایسے چوم لیتا تو یہ مکروہ ہے، نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں اگر کوئی عالم دین ہے، کوئی حافظ قرآن ہے، کوئی مرشد ہے، کوئی مشائخ اعظام میں سے ہے، کوئی استاد ہے، یا والد صاحب ہیں، بڑے بڑے بھائی ہیں، ان کے اگر کوئی ہاتھ چومے تو یہ سعادت کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی سعادتیں ہر مسلمان کو نصیب فرمائے۔ نمبر 13، ہاں اگر امرد یعنی خوبصورت لڑکے سے ہاتھ ملانے میں شہوت آتی ہو تو اس سے ہاتھ ملانا جائز نہیں، بلکہ اگر دیکھنے سے شہوت آتی ہو تو اب دیکھنا بھی گناہ ہے، یعنی دیکھو پیر صاحب کا ہاتھ چوم سکتے ہیں، استاد کا ہاتھ چوم سکتے ہیں، اپنے مرشد کا ہاتھ چوم سکتے ہیں، والد صاحب کا ہاتھ چوم سکتے ہیں، اپنے بڑے بھائی کا ہاتھ چوم سکتے ہیں، لیکن امرد جو خوبصورت لڑکا ابھی جوانی کی طرف آ رہا ہے، اس کو دیکھ کر شہوت آتی ہو، اس کے بار بار دیکھنے کو دل کرتا ہو، تو یہ امرد پسندی ہے، یہ غلط ہے۔ اگر ایسی صورت دل میں ہو تو اس کو ہاتھ ملانا جائز بھی نہیں ہے، صرف سلام کریں تاکہ آپ امرد پسندی کے فتنہ سے محفوظ ہوں۔ یہ امرد پسندی کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہے۔ اگر آپ نے اس کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنی ہے تو ایک بیان ہے امرد پسندی کی تباہ کاریاں، اس کو سنیے، آپ کو پتہ چلے گا کہ امرد پسندی کتنا بڑا گناہ ہے۔ نمبر 14، مصافحہ کرتے وقت یعنی ہاتھ ملاتے وقت سنت یہ ہے کہ ہاتھ میں رومال وغیرہ حائل نہ ہو، دونوں ہتھیلیاں خالی ہوں اور ہتھیلی سے ہتھیلی ملنی چاہیے، یعنی جب ہاتھ ملائیں تو بیچ میں کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے، کتاب ہے، رومال ہے، اس کو سائڈ میں کر دیں، پہلے پیار سے محبت سے ہاتھ ملائیں، مصافحہ کریں، اس کے بعد پھر وہ چیز اٹھا لیں۔ یہ رومال ہے تو اس کو کندھے پر رکھ لیں یا کسی جگہ پر رکھیں، بیچ میں نہیں ہونا چاہیے، یہ سنت نہیں ہے۔ تو اسی طرح کی کئی سنتیں آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو بہار شریعت کی کتاب حصہ 16 312 صفحات، یہ آپ مکمل پڑھیے۔ اس کے ساتھ دعوت اسلامی کی کتاب سنت اور آداب 120 صفحات
اس کو بھی حاصل کیجئے اور اس کا مطالعہ کیجئے اور ڈھیروں سنتیں سیکھیے اور آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کیجئے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔